بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت ہم شوگرا روڈ پہ، یہ شوگرا، اب یہ شوگرا روڈ کا بھی نظارہ کر لیں۔ کافی دیر سے ہم شوگرا روڈ پہ ڈرائیو کر رہے ہیں، ایک بھی گاڑی ہمیں نظر نہیں آ رہی، ایک بھی، سمپل ایک۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پنجاب میں شدید ترین سیلاب آیا ہوا ہے، شدید ترین سیلاب کی وجہ سے یہ روڈ 100% ہی خالی ہے۔ کوئی دور تک آپ کو کچھ چیزیں نظر نہیں آ رہی۔ میں، ہماری بائک اور جناب شکیل صاحب، یہ تین آدمی اس وقت پوری روڈ پہ جا رہے ہیں، کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔